فلما أسلم وتله ناديناه أي تائبا قد صدقت إنا كذلك نجزي إن هذا لهو البلاء وفضينا تركنا عليه في الآخر سلام على إبراهيم ذلك نجزي إنه من عبادنا المؤمن بشر باركنا عليه وعلى إسحاق سالم ولقد مننا على موسى وهارون إنهما ونصرناهم فكانوا هم الغالبين وآتيناهم الكتاب وهدينا صراط تركنا عليهما في الآخرين سلام على موسى كذلك نجزي المحسنين إنهما من عبادنا وإن إلياس لمن المرسلين قال لقومه ألا تتقون تاب علوم وتذرون أحسن الخالقين الله رب الخالقين الله ربك آبائكم كذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله تركنا عليه في الآخر سلام على إلياس إنا كذلك نجزي إنه من عبادنا المؤمنين وإنا لوط المرسلين نجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين إنكم لتمرون عليهم الليل أفلا تعقلون إنا يونس لمن المرسلين أبقى إلى الفلك المشحون فساهم فكان من المدحضين فالتقمه وهو مليم فلولا أنه كان من المسبحين للبث في بطنه إلى يوم يوم فنبذناه بالعراء وهو سقيم وأنبتنا عليه شجرة من يقطين فأرسلناه إلى مئة ألف أو يزيد فآمنوا فمتعناهم إلى حين فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون أم خلقنا الملائكة إناثا وهم شاهد ألا إنهم من ربهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون أسقف البنات على البنين صدق الله العلي العظيم سورة صفا نمبر کیا سر نمبر کیا وہ نمبر کیا ذکر کیوں تھوڑا سا ہم کیا در سے پر ابن نوح بات ختم ہوئی سے علیہ
اللہ کی بات ربی جناب ابراہیم یقیناً کے پیروکاروں میں جناب ابراہیم نے عرض کیا تھا شیعوں کے متعلق جناب ابراہیم کے لیے قرآن کہہ رہا ہے نوح کے شیعوں میں سے کیا یعنی پیروی کرنا اگر آج ہم اے علی کیا مطلب علی کی پیروی کرنے جب اپنے مربی باپ اپنی قوم سے کہا کہ تم لوگ کس کی عبادت کر رہے ہیں اللہ کو چھوڑ کر ان بناوٹی خداؤں کے طلبگار بن گئے ہو تو پھر رب العالمین کے بارگاہ کیا خیال ہے؟ پھر ابراہیم نے ستاروں میں دقت اور کہا کہ بیمار ہوں، وہ لوگ منہ پھیر کر چلے گئے اور پھر ابراہیم نے ان کے خداؤں کی طرف رخ کر کے کہا تو کچھ کھاتے کیوں نہیں ہو، تمہیں کیا ہو گیا کہ بولتے بھی نہیں ہو؟ پھر ان کی مرمت کی طرف متوجہ ہو، وہ لوگ دوڑتے ہوئے ابراہیم کے پاس آئے، ابراہیم نے کہا کیا تم لوگ اپنے ہاتھوں کے تراشیدہ بتوں کی پرستش کرتے جبکہ خدا نے تمہیں اور ان سب کو پیدا کیا؟ ان لوگوں نے کہا کہ بنا کر آگ جلا کر انہیں آگ میں ڈال دو، ان لوگوں نے چال چلنا چاہی لیکن ہم نے انہیں پست اور ذلیل کر دی۔ ابراہیم نے کہا کہ میں اپنے پروردگار کی طرف جا رہا ہوں، وہ میری ہدایت کرے گا، پروردگار مجھے ایک صالح فرزند عطا فرما۔ پھر ہم نے انہیں ایک نیک دل فرزند کی بشارت دی، پھر جب وہ فرزند ان کے ساتھ دوڑ دھوپ کرنے کے قابل ہو گیا تو انہوں نے کہا کہ بیٹا میں خواب میں دیکھ رہا ہوں کہ میں تمہیں ذبح کر رہا ہوں، اب تم بتاؤ کہ تمہارا کیا خیال ہے؟ فرزند نے جواب دیا کہ بابا جو آپ کو حکم دیا گیا ہے پر عمل کریں، انشاءاللہ آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں۔ یہ تو تھا پہلا درس۔ اب آج ایک منتوں مرادوں سے ایک عمر گزرنے کے بعد بیٹا ہوا جناب ابراہیم کے، اور جب یہی بیٹا کون جناب اسماعیل، یہ جب چلنے پھرنے کے لائق ہوئے اب کیا حکم ہو رہا ہے؟ تم اسے ذبح کرو، تم اسے ذبح کرو۔ اور جناب ابراہیم بھی ذبح کے لیے تیار اور جس کو ذبح کرنا ہے وہ بھی تیار ہے، وہ بھی تیار ہے۔ پھر جب دونوں نے سر تسلیم خم کر دیا تو باپ نے بیٹے کو ماتھے کے بل لٹا دیا، نے آواز دی کہ اے ابراہیم نے اپنا خواب سچ کر دکھا، ہم اسی طرح حسن عمل والوں کو جزا دیتے۔ مقصد جناب ابراہیم اسماعیل کا ذبیحہ نہیں تھا، مقصد جناب ابراہیم کی آزمائش اور امتحان تھا، آیا میری راہ میں خود ہر چیز سے گزر جانے والے ہیں کہ نہیں، اور میری راہ میں ایسی عظیم قربانی دینے کے لیے بھی تیار ہیں کہ نہیں۔ اور جب قدرت نے دیکھ لیا کہ نہیں ابراہیم ہر طریقے سے تیار اور آمادہ ہے اور سر تسلیم خم کیے ہوئے ہیں، تو آواز آئی کہ ہم نے تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا، مقصد ابراہیم اسماعیل کو ذبح کرنا نہیں تھا، مقصد تمہاری آزمائش ہمارا امتحان تھا۔ اب یہاں کے اوپر ایک فٹ نوٹ ہے وہ آپ کی خدمت بیان کر دوں۔ مفسرین میں ایک بحث یہ بھی ہے کہ ذبیح حضرت اسماعیل تھے یا حضرت اسحاق تھے، کہ جو عیسائی ہیں یہ لوگ کہتے ہیں جناب اسحاق ذبح مانتے، پورے واقعے کو مانتے، جناب ابراہیم کو ہی مانتے ہیں، جناب ابراہیم کے واقعے میں یہ کہتے ہیں کہ جو ذبح ہوئے تھے وہ اسماعیل ذبح نہیں ہوئے تھے، اسحاق ذبح ہوئے تھے۔ تفسیروں میں بھی بعض میں
چیز ملی. یہودیوں نے حضرت اسحاق کے رشتے کی بنا پر یہ شرف ان کی طرف موڑنا چاہا کہ نہیں اسحاق ہی تھے، تاکہ وہ جناب اسحاق کی نسل سے اور انہی کی پیروی میں ہے، لہذا تاکہ ان کے لئے شرف ہو جائے کہ ہاں ہمارے جو تھے وہ انہوں نے قربانی پیش کی. جبکہ آیات کریمہ میں سارا تذکرہ حضرت اسماعیل، وہی حضرت ابراہیم کی پہلی اولاد تھے، جیسا کہ توریت میں بھی مذکور ہے، توریت میں بھی لکھا ہوا ہے کہ جناب اسماعیل اس وقت پیدا ہوئے جب جناب ابراہیم کی عمر 86 سال کی تھی. اور یہ پہلے بیٹے تھے جناب ابراہیم کے، بڑی دعاؤں کے بعد اور بڑی منتوں مرادوں کے بعد پیدا ہوئے تھے. اور جناب اسحاق اس وقت پیدا ہوئے جب آپ کی عمر 100 سال کی تھی. جناب ابراہیم جب 100 سال کے تھے تب جناب اسحاق پیدا ہوئے. دوسری بات یہ بھی ہے، اسحاق کی بشارت کا تذکرہ اس قربانی کے تذکرے کے بعد کیا گیا ہے، یعنی اسحاق کے آنے کی یا اسحاق کی ولادت کی جو خبر دی گئی ہے وہ جناب اسماعیل کی قربانی کے بعد دی گئی ہے، قربانی سے پہلے نہیں ہے. اس کا مطلب ہی یہ ہے کہ ذبیح حضرت اسماعیل تھے. پھر ایک یہ بھی نقطہ قابل توجہ ہے کہ اگر ذبیح حضرت اسحاق ہوتے تو ان کی یادگار شام میں ہوتی، اس لیے کہ ان کا اور ان کی والدہ سارا کا مسکن شام میں تھا. مکے میں تو جناب اسماعیل اور جناب ہاجرہ کو لا کر رکھا گیا تھا، اور یہ بہترین درایت ہے جس سے یہ امر واضح ہو جاتا ہے کہ ذبیح حضرت اسماعیل تھے، حضرت اسحاق نہیں تھے. اس مقام پر ذبح عظیم کے سمجھنے کے لیے یہ علمی نقطہ بھی قابل توجہ ہے کہ اللہ نے اسماعیل کو بلا سے بچا لیا اور اسحاق کو کرب سے نجات دے دی. بلا یعنی امتحان، بلا کا مطلب وہ بلا نہیں جو اس کو ہم بلا بولتے ہیں، یہاں پر بلا نہیں آتی. بلا سے مراد یہاں پر عربی میں بلا کہتے ہیں آزمائش کو، امتحان کو. تو یہاں کے اوپر ایک علمی نقطہ ہے کہ اسماعیل کو بلا سے بچا لیا یعنی آزمائش سے، امتحان سے، اور اسحاق کو کرب سے نجات دے دی جناب اسحاق جن حالات سے گزرے. اب ذبح عظیم ہونے کے لیے ایسی قربانی کی ضرورت ہے جو دونوں مرحلوں سے گزرا ہو، جہاں کرب بھی ہو اور جہاں بولیے بلا بھی ہو. اور اسی کو تو اسی وجہ سے کہا گیا کہ امام حسین ذبح عظیم ہے. سمجھ میں آیا؟ جی. تو اور ہم نے آواز دی کہ ابراہیم تم نے اپنا خواب سچ کر دکھایا. ہم اسی طرح اچھے عمل والوں کو جزا دیتے ہیں، بے شک یہ بڑا کھلا ہوا امتحان ہے، اور ہم نے اس کا بدلہ ایک عظیم قربانی کو قرار دے دیا. یہ عظیم قربانی کون سی ہے؟ کربلا والوں کی، امام حسین کی قربانی. فَدَيْنَاهُ بِذِبْحٍ عَظِيمٍ. ذبح عظیم کون ہے؟ مولا امام حسین. اور اس کا تذکرہ آخری دور تک باقی رکھا ہے. سلام ہو ابراہیم پر، ہم اسی طرح حسن عمل والوں کو جزا دیا کرتے ہیں. بے شک ابراہیم ہمارے مومن بندوں میں سے، اور ہم نے انہیں اسحاق کی بشارت دی. لیکن جناب اسماعیل کے تذکرے کے بعد پھر جناب اسحاق کا ذکر آیا، اور ہم نے انہیں اسحاق کی بشارت دی جو نبی اور نیک بندوں میں سے تھے، اور ہم نے ان پر اور اسحاق پر برکت نازل کی، اور ان کی اولاد میں بعض نیک کردار اور بعض کھلم کھلا اپنے نفس پر ظلم کرنے والے ہیں، اور ہم نے موسیٰ اور ہارون پر بھی احسان کیا اور انہیں اور ان کی قوم کو عظیم کرب سے نجات دلائی اور ان کی مدد کی ہے، وہ غلبہ حاصل کرنے والوں میں ہو گئے، اور ہم نے انہیں واضح مطالب والی کتاب عطا کی اور دونوں کو سیدھے راستے کی ہدایت بھی دی، اور ان کا تذکرہ بھی اگلی نسلوں میں باقی رکھا.
سلام ہو موسیٰ اور حارون پر، ہم اسی طرح نیک عمل کرنے والوں کا بدلہ دیتے ہیں، بے شک وہ دونوں ہمارے مومن بندوں میں سے تھے، اور یقیناً الیاس بھی مرسلین میں سے تھے، رسولوں میں سے تھے، جب انہوں نے اپنی قوم سے کہا کہ تم لوگ خدا سے کیوں نہیں ڈرتے ہو، کیا تم لوگ بال کو آواز دیتے ہو اور بہترین خلق کرنے والے کو چھوڑ دیتے ہو، جبکہ وہ اللہ تمہارے اور تمہارے باپ دادا سب کا پالنے والا ہے۔ پھر ان لوگوں نے رسول کو جھٹلایا تو سب کے سب جہنم میں گرفتار ہو گئے، علاوہ اللہ کے مخلص بندوں کے، اور ہم نے ان کا تذکرہ بھی بعد کی نسلوں میں باقی رکھا۔ سلام ہو آل یاسین پر، ہم اسی طرح اچھے عمل کرنے والوں کو اس کا بدلہ دیتے ہیں، بے شک وہ ہمارے بھائی ایمان بندوں میں سے تھے۔ لوط بھی یقیناً مرسلین میں سے تھے، لوط بھی رسولوں میں سے تھے، ہم نے انہیں ان کے تمام گھر والوں کو نجات دے دی، علاوہ ان کی زوجہ کے، کہ وہ پیچھے رہ جانے والوں میں شامل ہو گئی تھی، وہ سازش کرنے والوں میں سے تھی۔ پھر ہم نے سب کو تباہ و برباد کر دیا، تو ان کی طرف سے برابر صبح کو گزرتے رہتے ہو اور رات کے وقت بھی، تو کیا تمہیں عقل نہیں آ رہی ہے؟ اور بے شک یونس بھی مرسلین میں سے تھے، جب وہ بھاگ کر ایک بھری ہوئی کشتی کی طرف گئے اور اہل کشتی نے قرآن نکالا تو انہیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا، پھر انہیں مچھلی نے نگل لیا، جبکہ وہ خود اپنے نفس کی ملامت کر رہے تھے۔ یہ واقعہ جناب یونس سے متعلق ہے، یہ تو آپ سنتے ہی رہتے ہیں کہ جناب یونس نے قوم پر آئے ہوئے عذاب کو دیکھ کر عذاب سے گریز اختیار کیا، عذاب آنے سے پہلے ہی نکل گئے جناب یونس بستی سے، اور ایک کشتی کو دیکھ کر اس میں اجازت لے کر سوار ہو گئے۔ مصلحت خداوندی سے کشتی ڈوبنے لگی، اس کشتی میں جناب یونس کو، یونس نے پناہ لی، جناب یونس بیٹھے اور وہ کشتی چلی، ریوی کشتی تھی، سب سوار ہو چکے تھے، یہ جا کے آخر میں یہ سوار ہو گئے۔ اب جو کشتی چلی ڈوبنے لگی تو ان لوگوں نے کہا کہ لگتا ہے کوئی گنہگار سوار ہو گیا ہے، اب کون کہے کہ میں گناہ کر کے آیا ہوں، یا میں نے گناہ کیا، یا میں گنہگار ہوں، لہذا اسے نکال دیا جائے تاکہ کشتی ٹھہر جائے۔ اس مسئلے کی تحقیق کے لیے پورا ڈالا گیا، پورا سمجھتے ہو، را پرچی نکالی گئی، کس کا کام نام نکلتا ہے، دیکھو جو جس کا نام نکلے گا اس کو اتار دیا جائے گا یا اس کو دریا میں پھینک دیا جائے گا۔ اس مسئلے کی تحقیق کے لیے پورا ڈالا گیا، پورا جناب یونس کے نام نکلا، پرچی میں جناب یونس کا نام، تو وہ خود ہی دریا میں کود گئے۔ چلو جب ہم نے غلطی ہماری، خطا ہماری، تو چلو ہم کود جاتے ہیں، جناب یونس کود گئے اور اپنے نفس کی ملامت کی کہ میں نے قوم کو عذاب میں دیکھ کر گریز اختیار کیا، تو اب میرا بھی کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہے۔ کیوں جناب یونس اس میں گرفتار ہو گئے؟ گناہ کیا تھا، کام کیا تھا، عذاب کو آتا ہوا دیکھا، قوم کو تو چھوڑا لیکن اللہ کے حکم سے پہلے چلے، ابھی اللہ کا حکم آیا نہیں تھا، اور جناب اللہ کا حکم آنے سے پہلے چلے گئے، اسی کو ترک اولا کہتے ہیں۔ ابے اس نے کوئی حرام نہیں کیا، گناہ نہیں کیا تھا، قوم آندھی آ رہی تو ہم کہاں جائیں گے، آندھی آ رہی، طوفان آ رہا ہے تو ہم اب بھاگیں گے، پناہ لیں گے، ہم کو معلوم ہے کہ طوفان آنا ہے، اور جو بستی کے لوگ کہنے طوفان امن کچھ نہیں آئے گا، طوفان امن ٹھیک ہے تم رہو، طوفان نہیں آئے گا، ہم کو تو معلوم ہے کہ طوفان آئے گا۔ تو جناب یونس دیکھ کے نکل گئے،
کیونکہ اللہ کے حکم آنے سے پہلے نکلے تھے لہذا سختی میں کبھی جب ہمارا حکم آیا نہیں تھا تم نکلے کیوں چنانچہ لیکن اب آپ جناب یونس کو دیکھیں جیسے ہی پرچی میں نام لکھلا فوراً متوجہ جلدی گناہ نہیں تھا حرام نہیں تھا پھر بھی جناب یونس کی زبان کے اوپر کیا جملے آئے تھے لا الہ الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین اب میرا بھی کوئی ساتھ یہ کہہ کر تسبیح پروردگار اور استغفار شروع کر دیا جس کے نتیجے میں نجات مل گئی اور یہ واضح ہو گیا کہ تسبیح اور استغفار کرنے والوں کو کوئی دریائی طاقت بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی یہ نتیجہ نکلا کہ نہیں نکلا کہ جو لوگ تسبیح کرنے والے ہیں جو لوگ استغفار کرنے والے ہیں کو کوئی دریائی طاقت بھی نقصان نہیں پہنچا سکتی ہے کاش بحری بیڑوں کے مالکوں کی خوشامد کرنے والے حکام اس غلامی کے بجائے تسبیح و استغفار کا سہارا لیتے اور پروردگار انہیں ہر مصیبت سے نجات دے دیتا یہ اشارہ ہے ان خلیج کے اور گلف کے ممالک کی طرف کہ جو آج ملکوں سے بحری بیڑے منگا رہے ہیں اپنی سیفٹی کے لیے امریکن بحری بیڑا آ رہا ہے اور یورپ سے بحری بیڑا آ رہا ہے تو اس بحری بیڑے کو منگانے کے بجائے خود تسبیح کرتے خود استغفار کرتے اللہ کا راستہ اختیار کرتے اہل بیت کے راستے پہ چلتے اللہ تو خود بچا لیتا ان کو جناب یونس صحرائے بے آب و گیاہ میں پہنچے تو خدا نے سائے کے لیے کدو کا درخت اگا دیا جو اس بات کی علامت ہے کہ تسبیح و استغفار کا اثر دریاؤں میں بھی ہے اور خشکی میں بھی ہے اس کے اثرات سے کوئی جگہ خالی نہیں ہے ہر جگہ اس کا اثر آپ کو ملے گا پھر ہم نے سب کو تباہ کر دیا تم ان کی طرف سے برابر صبح کرتے رہتے ہو رات کے وقت بھی کیا تمہیں عقل نہیں آ رہی بے شک یونس بھی مرسلین میں سے تھے جب وہ بھاگ کر ایک بھری ہوئی کشتی کی طرف گئے اور اہل کشتی نے قرآن نکالا تو انہیں شرمندگی کا سامنا کرنا پڑا پھر انہیں مچھلی نے نگل لیا جبکہ وہ خود اپنے نفس کی ملامت کر رہے تھے پھر اگر وہ تسبیح کرنے والوں میں سے نہ ہوتے تو روز قیامت تک اسی شکم میں رہتے کس چیز نے بچایا ان کو تسبیح نے استغفار نے اگر جناب یونس شکا میں ماہی میں تسبیح نہ کرتے اور استغفار نہ کرتے تو قرآن کہہ رہا ہے کہ قیامت تک اسی میں رہتے پھر ہم نے ان کو ایک میدان میں ڈال دیا جبکہ وہ مریض بھی ہو گئے تھے اور ان پر ایک کدو کا درخت اگا دیا اور انہیں 100,000 یا اس سے زیادہ کی قوم کی طرف نمائندہ بنا کر بھیجا وہ لوگ ایمان لے آئے اور ہم نے بھی ایک مدت تک انہیں آرام بھی دیا پھر اے پیغمبر ان کفار سے پوچھئے کہ کیا تمہارے پروردگار کے پاس لڑکیاں ہیں اور تمہارے پاس لڑکے ہیں یا ہم نے ملائکہ کو لڑکیوں کی شکل میں پیدا کیا اور یہ اس کے گواہ ہیں آگاہ ہو جاؤ کہ یہ سب من گھڑت باتیں ہیں کہ اللہ کے یہاں فرزند پیدا ہوا ہے اور یہ لوگ بالکل جھوٹے ہیں کیا اس نے اپنے لیے بیٹوں کے بجائے بیٹیوں کا انتخاب کیا آخر تمہیں کیا ہو گیا ہے تم کیسا فیصلہ کر رہے ہو کیا تم غور و فکر نہیں کرتے یا تمہارے پاس اس کی کوئی واضح دلیل ہے تو اپنی کتاب کو لے آؤ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو اور انہوں نے خدا اور جنات کے درمیان بھی رشتہ قرار دے دیا حالانکہ جنات کو معلوم ہے کہ انہیں بھی خدا کی بارگاہ میں حاضر ہو کیا جائے گا اب یہاں کے اوپر لڑکے لڑکیوں کی جو بات آئی ہے جو یہودی اور عیسائی تھے عیسائی جناب عیسیٰ کو کہتے تھے اللہ کا بیٹا اور جو یہودی تھے وہ جناب عزیر کو کہتے تھے اللہ کا بیٹا اور حوروں کو کہتے تھے یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں قرآن نے اس کی نفی کی ان کو کیا ہو گیا ہے
نہ اللہ کے ہاں بیٹا ہے نہ اللہ کے ہاں بیٹیاں ہیں، آخر تمہیں کیا ہو گیا؟ تم کیسا فیصلہ کر رہے ہو؟ کیا تم غور و فکر نہیں کرتے؟ یا تمہارے پاس اس کی واضح دلیل ہے؟ تم اپنی کتاب میں دیکھو، اس میں بھی لکھا ہوا ہے۔ اور انہوں نے خدا اور جنات کے درمیان رشتہ قرار دے دیا، حالانکہ جنات کو معلوم ہے انہیں بھی خدا کے بارگاہ میں حاضر کیا جائے گا۔ خدا ان سب کے بیانات سے بلند و برتر اور پاک و پاکیزہ ہے، علاوہ خدا کے نیک اور مخلص بندوں کے۔ پھر تم اور جس کی تم پوجا کرتے ہو سب مل کر اس کے خلاف کسی کو بہکا نہیں سکتے، علاوہ اس کے جس کو جہنم ہی میں جانا ہو۔ اور ہم سے ہر ایک کے لیے ایک مقام معین ہے، اور ہم اس کی بارگاہ میں صف بستہ کھڑے ہونے والے ہیں، اور ہم اس کی تسبیح کرنے والے ہیں۔ اگرچہ یہ لوگ یہی کہا کرتے تھے کہ اگر ہمارے پاس بھی لوط والوں کا تذکرہ ہوتا تو ہم بھی اللہ کے نیک اور مخلص بندے ہوتے، تو پھر ان لوگوں نے کفر اختیار کر لیا، تو ان قریب انہیں اس کا انجام معلوم ہو جائے گا۔ اور ہمارے پیغمبر بندوں سے ہماری بات پہلے ہی طے ہو چکی ہے کہ ان کی مدد بہرحال کی جائے گی، اور ہمارا لشکر بہرحال غالب آنے والا ہے۔ لہذا آپ تھوڑے دنوں کے لیے ان سے منہ پھیر لیں اور ان کو دیکھتے رہیں، ان قریب یہ خود اپنے انجام کو دیکھ لیں گے۔ کیا یہ ہمارے عذاب کے بارے میں جلدی کر رہے ہیں؟ تو جب وہ عذاب ان کے آنگن میں نازل ہو جائے گا تو وہ ڈرائی جانے والی قوم کی بدترین صبح ہوگی۔ اور آپ تھوڑے دنوں ان سے منہ پھیر لیں اور دیکھتے رہیں، ان قریب یہ خود دیکھ لیں گے۔ آپ کا پروردگار جو مالک عزت بھی ہے اور ان کے بیانات سے پاک و پاکیزہ بھی، اور ہمارا سلام تمام مرسلین پر، اور ساری تعریف اللہ کے لیے جو عالمین کا پروردگار ہے۔ سبحانہ ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرحمن الرحیم۔ علی القرآن والقرآن العلی، ارشاد پیغمبر ہے کہ علی قرآن کے ساتھ ہیں، قرآن علی کے ساتھ۔ دو باتوں کی طرف اشارہ کرنا ہے، کچھ خصوصیت ہے قرآن کی اور کچھ خصوصیت ہے میرے مولا علی کی۔ آپ دیکھیں قرآن کے لیے ارشاد ہو رہا ہے، ان نظر فی المصحف من غیر قراۃ عبادہ، قرآن کو دیکھنا بغیر تلاوت کے یہ بھی عبادت، یعنی ساتھ ساتھ اگر تلاوت ہو رہی تو کیا کہنا، لیکن اگر صرف آپ نے قرآن کو کھولا اس کے اوراق کو بدلا تو بھی جو ہے ثواب ہے۔ اب دیکھیں پیغمبر اسلام سے ایک راوی ہیں، انہوں نے نقل کیا، وہ کہتے ہیں کہ ان نظر الی وجہ علی ابن ابی طالب عبادہ، علی کے چہرے کی طرف نظر کرنا عبادت، قرآن کی طرف نظر کرنا عبادت، علی کے چہرے کی طرف نظر کرنا عبادت۔ تیسری چیز دیکھیں، رسول فرماتے ہیں اے سلمان تم کو چاہیے کہ قرآن مجید کی قرات کیا کرو، کیوں؟ اس لیے کہ قرات قرآن گناہوں کا کفارہ ہے، قرآن کا پڑھنا گناہوں کا کفارہ ہے۔ اب آپ دیکھیں پیغمبر اسلام نے فرمایا ذکر و علین عبادہ، علی کا ذکر عبادت ہے، اگر قرآن پڑھنا عبادت ہے تو ذکر علی عبادت ہے، اگر قرآن کو دیکھنا عبادت ہے تو علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے۔ اب آپ دیکھیں
ہر دروازے پہ آج سے 10-15 سال پہلے ابھی بھی کہیں گاؤں دیہات میں آپ کو مل جائے گا جو دروازہ لگتا تھا اس پہ کنڈی ہوتی تھی جو تالا بند کرنے کے بھی کام آتی تھی اور گھر میں اجازت کے لیے بیل کی جگہ وہی کام کرتی تھی اس کو آپ نے ہلایا کھٹ کھٹ آواز آئی اندر تک پہنچی گھر سے باہر آیا اب آپ دیکھیں ہم لوگوں نے بھی بیل لگایا ہے اس زمانے میں لوگوں نے کنڈی لگایا رسول اللہ کہتے ہیں کہ حق تعالیٰ نے اللہ نے جنت کے دروازے کا حلقہ کنڈی ہم لوگ جیسے لوہے کا لگاتے تھے جنت میں کاہے کا لگا ہے یاقوت سرخ کا لگا ہے اور اس کے نیچے جو پترا لگا ہوا ہے وہ سونے کا ہے جب اس کو کھٹکھٹایا جاتا ہے تو اس سے کیا آواز آتی ہے یا علی یا علی یا علی جنت کی بیل کیا ہے یا علی آواز آئے گی یا علی کی کنڈی ہوگی یاقوت سرخ کی اور نیچے جو پترا ہوگا وہ سونے کا ہے قرآن مجید کی اگر کوئی انسان تلاوت کرتا ہے اس کا کیا فائدہ گناہوں کا کفارہ دوسرا کیا فائدہ اگر کسی انسان نے قرآن مجید کی تلاوت کی تو ہر حرف کے بدلے 10-10 نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھی جاتی ہیں 10-10 گناہ اس کے معاف کیے جاتے ہیں اور 10-10 درجات آخرت میں بلند کیے جاتے ہیں اب آپ دیکھیں مولا کے لیے کیا ہے ذکر علی کا ثواب امالی شیخ صدوق علیہ الرحمہ ان کے ذریعے سے ائمہ اطہار نے رسول اللہ سے روایت کی کہ ذات اہدیت نے پروردگار نے میرے بھائی علی کو اتنی فضیلت کا مالک بنایا ہے کہ ان کی حقیقت سے اللہ کے علاوہ کوئی بھی آشنا نہیں ہے اب دیکھیں جو شخص فضائل علی میں سے ایک فضیلت بھی اس طرح پڑھے کہ اس پر عقیدہ بھی رکھتا ہو تو اس کے سابقہ گزرے ہوئے گناہ جو بہت پہلے کر چکا ہے جو اس سے گناہ ملحق ہیں معاف کر دیے جائے ایک گناہ کا عادی ہے اور ایک بہت پہلے سے ہم 10 سال سے گناہ کرتے آ رہے ہیں 50 سال کے ہو گئے تو ہمارے جتنے ملحق گناہ ہیں ذکر علی کرنے کی بنیاد پر پروردگار عالم معاف کر دے گا جو شخص فضائل علی میں سے ایک فضیلت اس طرح پڑھے کہ اس پر اس کا عقیدہ بھی ہو دل سے یقین ہے کہ نہیں یہ فضیلت ہے میرے مولا کی پڑھ تو رہا ہے زبان سے بہت سے آپ کو ذاکرین شاید مل جائیں ایسے کسی دوسرے مسلک کے ہیں طریقت کچھ اور ہے ممبر پہ بیٹھ کے بیان کچھ اور کر رہے ہیں عقیدہ کچھ اور ہے زبان کہیں اور چل مولا فرماتے ہیں اگر اس پر اس کا عقیدہ بھی ہو تو اس کے سابقہ و لاحقہ گناہ معاف کر دیے جائیں گے اگر ایک فضیلت لکھے جب تک اگر علی کے سلسلے میں کوئی فضیلت لکھی کتاب میں لکھی کاپی میں لکھی بورڈ پہ لکھا جب تک اس کی روشنائی موجود رہے گی اس وقت تک ملائکہ اس کے لیے استغفار کرتے رہیں فضیلت علی میں آپ نے ایک کتابچہ لکھ دیا ایک مضمون لکھ دیا جب تک یہ باقی رہے گا ایک بورڈ لکھ دیا آج ورکشاپ کا زمانہ ہے اس پہ آپ نے ٹائپ کر کے ڈال دیا جب تک اس کی سیاہی موجود رہے گی ملائکہ آپ کی طرف سے استغفار کرتے رہیں گے جو شخص فضیلت علی میں سے ایک فضیلت سنے اور اس پہ اسے یقین ہو ذاکر بیان کر رہا ہے کیا کہنا میرے مولا کا فضیلت کو بیان کر رہا ہے یہ مجمع سن رہا سننے کے ساتھ ساتھ اس کا وہی عقیدہ بھی ہے نئی بات صحیح ہے اللہ ہمیں اسی عقیدے کے ساتھ اس دنیا سے اٹھائے تو اس کے تمام گناہ معاف کر دے گا جو اس کے کانوں نے کیے ہوں اب جتنی میوزک سنی ہے جتنی غیبتیں سنی ہیں تو ان کانوں کے ان گناہوں کو پروردگار معاف کر دے گا اس فضیلت کی بنیاد پر جو شخص فضائل علی میں سے ایک لکھی ہوئی فضیلت دیکھ لے کہیں پہ کسی نے بورڈ پہ لکھا ہم کھڑے ہو گئے دیکھ لیں فضیلت علی کو دیکھ لیا اس کے وہ تمام گناہ معاف کر دے گا جو ہم نے آنکھوں کے ذریعے سے کی یہ فضیلت علی کا کمال ادھر قرآن کی تلاوت کا کمال اور ادھر اس چیز کا پھر مولا فرماتے ہیں چہرے علی دیکھنا عبادت ذکر علی عبادت
کسی شخص کا ایمان اس وقت کامل نہیں ہوگا قبول نہیں کیا جائے گا جب تک وہ علی سے محبت اور دشمنان علی سے اظہار برات نہ کرے گا علی دل میں رکھنے سے کام نہیں معلوم ہوا ہم تو دشمن کو پہچانتے تھے ہماری اولادی نہیں پہچانتے جب اظہار کریں گے تب جا کے ہمارے سماج و معاشرے کو پتا چلے گا کبھی کبھی کسی مولوی نے اگر اظہار برات کیا دشمنوں کا تھوڑا سا تعارف اس کی کیا ضرورت ہے ارے ایمان ہی نہیں کامل ہوگا محبت علی کے ساتھ ساتھ دشمنان اہل بیت سے برات ضروری ہے کسی بھی عامل کا عمل اس وقت تک قبول نہ ہوگا جب تک ولایت علی نہ ہوگی جب تک اس کی زبان اور دل میں علین ولی اللہ نہ ہوگا مخلوقات میں سے جس پر بھی اللہ غضبناک ہوتا ہے اس سے ولایت سے بے بہرا کر دیتا ہے کچھ نہیں اس کی کیا ضرورت ہم نے تو نماز پڑھی ہم نے تو روزہ رکھا ہم نے تو خمس دیا ہم نے تو زکاة دی یہ کیا اللہ اس سے اس نعمت کو ولایت کی سلب کر لیتا ہے چھین لیتا ہے میری مخلوق میں سے جو بھی علی کا موالی ہوگا اس کو کبھی اللہ داخل جہنم نہیں کرے گا اور جو بھی بغض علی رکھتا ہوگا اسے کبھی جنت میں داخل نہیں کرے گا محبت علی نعمت ہے سب سے بڑی اطاعت علی فضیلت ہے اگر علی نے کچھ کہا ہے اس پہ عمل کرتے ہیں تو یہ آپ کا بہت بڑا فضل و کرم ہے ملائکہ علی ملائکہ قرب علی کے خواہش مند ہیں جن علی کے گرد طواف کرتے ہیں جس گھر میں بھی ذکر علی ہوگا وہاں برکتوں کا نزول ہوگا علی کی بدولت کائنات میں شادابی ہے یہ جو درخت میوجات یہ ساری چیزیں یہ کیوں علی کی وجہ سے ہیں علی کعبے کی مانند ہیں جس کی زیارت کو لوگ آتے ہیں کعبہ نہیں جاتا لیکن وہ کسی کی زیارت کو نہیں جاتا وہ علماء جو فضائل علی اور عظمت علی کو چھپاتے ہیں یقین رکھ لو ان کے اوپر ویل ہے یہ لعنتی ہیں کہ کہاں جائیں گے مرنے کے بعد ادھر کل اسفل من النار جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں جائیں گے ان کا شمار منافقین کے ساتھ ہوگا جانتے تھے پہچانتے تھے پھر بھی نہیں نہیں یہ تو بہت بڑی فضیلت ہے ہم کو تو دوسروں کو بڑا بنانا ہے قرہ ارض پر اب دیکھیں آپ کا مقام مومنین کا قرہ ارض پر انبیاء اور مرسلین کے بعد شیان علی سے افضل کوئی نہیں جو بھی فضائل علی کو نشر کرے گا زبان کے ذریعے سے تحریر کے ذریعے سے کسی بھی ذریعے سے نشر کرے گا ان پر رحمت خدا کا سایہ رہتا ہے اللہ ہر وقت اپنے سائے میں لیے رہتا ہے جو فضیلت علی کو نشر کرتے ہیں ملائکہ ان کے لیے استغفار کرتے ہیں یہ کریں یا نہ کریں ذکر علی کرنے والے ملائکہ اللہ ان کی طرف سے مقرر کر دیتا ہے کہ استغفار کرتے رہیں فضائل علی چھپانے والے کے لیے ویل ہے حیرت ہے وہ لوگ آتش جہنم سے کیسے بچیں گے عظمت توحید سورہ توحید اگر کوئی انسان ایک مرتبہ بھی پڑھ لیتا ہے تو ون تھرڈ قرآن ختم کرنے کا ثواب دو مرتبہ کر دیتا ہے سمجھیے 66% اس کا پہنچ جاتا تین مرتبہ میں پورے قرآن کا ثواب ملتا ہے اب مولا علی کے لیے کیا ہے عظمت علی قال النبی مثل علی فی الناس کمثل قل هو الله احد فی القرآن یہ حدیث بہت ساری جگہ ہے دمت الساقبہ میں بھی ہے اور فردوس الاخبار و کوکب دری اہل سنت کی اس میں بھی یہ مثل علی فی الناس کمثل قل هو الله احد فی القرآن رسول اللہ نے فرمایا علی کی مثال لوگوں کے درمیان ایسے ہی ہے جیسے سورہ قل ہو اللہ احد قرآن میں یعنی جس طرح سورہ اخلاص تمام قرآنی سورتوں میں اشرف و اعلیٰ ہے کیونکہ وہ وحدت خدا کی وحدانیت
خدا کی معرفت اور صفات الہی پہ دلالت کرتا ہے، جو جملہ ذوات و صفات سے اشرف و اعلیٰ ہے، اسی طرح علی تمام کائنات کی مخلوقات کے درمیان افضل اور اشرف ہے، تمام کائنات میں تمام کمالات میں وحید و یگانہ ہے، کسی بھی کمال میں میرے مولا کا کوئی مثل و نظیر نہیں، چاہے وہ عبادت ہو، چاہے منبر ہو، چاہے محراب ہو، چاہے میدان جنگ ہو، کوئی کائنات میں مثل و نظیر میرے مولا کا نہیں ہے۔ دعا کرتے ہیں پروردگار، عظیم دن کا واسطہ جس دن تو نے اپنی حجت کا ظاہر کیا پروردگار، تو نے کائنات کا مشکل کشا بنا کے بھیجا پروردگار، حاضرین کی تمام مشکلات کو آسان فرما پروردگار، تمام مومنین مومنات جو بیمار ہیں انہیں شفاء کامل و عاجل عنایت فرما، جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانی، جو مقروض ہیں ان کے قرض کو ادا فرما، جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عنایت فرما، جو روزگار کر رہے ہیں ان کے روزگار میں خیر و برکت عنایت فرما، امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے ایوان سمجھ۔ تین منٹ باقی ہیں، یہ ہے کہ آج چائے نہیں آپ کے کال کرنا، جو ٹوکن دیا گیا ہے ٹوکن والا مال جو ہے وہ 7 بجے مغرب کے بعد اب یہ جو ٹائم ہے آپ کو کچھ آپ والے ساتھ ہیں کی جو نیاز ہر موسیقی عام طور اگر کسی وجہ سے کیوں ہمارے بزرگ علماء نے اجازت نہیں کہ اگر ہم جائز کی اجازت دیں گے جان نہیں پائے گا کہ جائز اور ناجائز کون سی ہے، کہ ناجائز بھی سنے گا، اس وجہ سے ہمارے ہندوستان علماء رہے ہمیشہ کیوں وہ اسی وجہ کہ اگر جائز میوزک کی اجازت دے فوجی ترانہ ہے ہو رہا ہے، جنوری ہے، 15 اگست ہے، ترانہ جو ہے 15 اگست کا جن گن من اجنایک وہ ہو رہا ہے، نہیں آپ خبروں سے پہلے آتی ہے ایسی مسجد کی جو انسان کو حیجان ملے انسان مست ہو وہ میوزک جو عام طور سے ایسے گانوں میں استعمال ہوئی ہو گانے کو سن کے اس گانے کی طرف فوراً ذہن جائے تو یہ تو ہے یہ چیز ہے وہ جائز آج مولا میر امیر رات کو میں اپنے امیر المومنین جو حکومت تھی حکومت کا بڑا کارنامہ آپ سے سوال آپ نہیں کریں گے تو ہم کریں گے سوال کون کون ہے امیر المومنین اور ان پورے دورے سے نمایاں سب سے زیادہ زور رہا ہے اور اسی بنیاد پر آج تک
اگر آپ یہاں خود اور یہودیوں نے بھی کتابوں میں اعتراف کیا کہ دنیا میں آج تک ایسی انصاف والی حکومت قائم نہیں کہ جس حکومت میں کوئی ایک رات بھی بھوکا نہیں سویا، ایک رات بھی کوئی انسان بھوکا حال تھا. بدبختی ہے مسلمانوں کی کہ انہوں نے وقت نہیں دیا، اور امیر المومنین بس صرف چار ساڑھے چار سال سے زیادہ نہیں رہ سکی، اور چار ساڑھے چار سال میں تین بڑی بڑی جنگیں تھوپ دی گئیں، کمل اور صفین و نہروان. ورنہ اگر واقعا مولا امیر المومنین کو پیغمبر کے انتقال کے بعد حکومت کرنے کا موقع ملا ہوتا، میں اس مقام پر ایک جملہ کہا کرتا، حتمی امام زمانہ کا آج دار ہوتا ہی نہ، بلا بھی نہ ہو. اگر امیر المومنین کے بعد مولا امیر اگر پیغمبر کے انتقال کے بعد مولا امیر المومنین کو حکومت کرنے کا موقع ملا ہوتا، آج ہم کو 1400 سال تک اس علوی حکومت کا انتظار نہ کرنا پڑتا. یہ صرف مسلمانوں کی بدبختی کی وجہ سے ہم کو اتنا انتظار کرنا پڑ رہا ہے کہ اب پھر وہ دور آئے اور علی کا لال پردے سے باہر آئے، اور پھر وہی علوی حکومت جو مولا نے کوفے میں قائم کی وہ دکھائے اور اس کو بتائے کہ دیکھو حکومت کیسے کی جاتی ہے، لوگوں کے ساتھ انصاف کیسے ہوتا ہے، لوگوں کی خبرگیری کیسے کی جاتی ہے، لوگوں کو امر بالمعروف کیسے کیا جاتا ہے، لوگوں کو نہی عن المنکر کیسے کیا جاتا ہے. یہ مولا امیر المومنین کی حکومت کا پیاز اور حصہ. بس وقت پورا ہو گیا ہے، اور آج امیر المومنین ہی کی سے دعا ہے اس مالک کی بارگاہ میں، معبود اس ہم سب کو علم اور عمل کے زیور سے آراستہ فرما، ہم سب کو اپنی معرفت، اپنے رسول کی معرفت اور ائمہ اطہار علیہ السلام کی معرفت عطا فرما. مومنین جہاں جہاں بھی آباد ہے ان جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، مقامات مقدسہ کی حفاظت فرما، علماء اور مراجع کی حفاظت فرما، تمام دشمن طاقتوں کو فرما، مولا امام زمانہ علیہ السلام کے دل فرما، ہم سب کو امام کے ناموں اور ان کے نام پر فرما، ہم سب کی تمام دینی اور دنیاوی حاجت فرما. وتقبل منا انك انت ایک مرتبہ سورہ اول اور آخر صلوات پڑھ کے مولا امیر المومنین کو ہدیہ فرما. الله الرحمن الرحيم. وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. انجمع كل